أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے درس میں یتیم کون ہے اور یتیمی کب ختم ہوتی ہیں، اسی طرح یتیم کی کفالت کی فضیلت اور ناحق اس کے مال کھانے کے سلسلے میں جو وعید آئی ہیں، یہ چند باتیں جو ہیں پچھلے دروس میں میں نے بتائے تھے. آج کے درس میں یتیم کے مال کے تعلق سے چند احکامات قرآن و حدیث میں جو ہیں ہمیں دیے گئے ہیں، وہ چند احکامات جو ہیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی جائے گی. سب سے پہلا حکم جو ہے، یتیم کا جو بھی سرپرست ہوگا، ولی بنے گا، اس کے لیے جائز ہے کہ معروف طریقے سے جو ہے عرف کے مطابق اس کا مال وہ کھا سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے سورہ نساء آیت نمبر 6 میں اللہ نے فرمایا، ولا تأكلوها اسرافا وبدارا ان يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یتیموں کے بڑے ہو جانے کے ڈر سے ان کے مالوں کو جلدی جلدی فضول خرچیوں میں تباہ نہ کروں. مالداروں کو چاہیے کہ ان کے مال سے بچتے رہیں، ہاں جو فقیر و محتاج ہوں تو دستور کے مطابق جو ہے واجبی طور سے کھا لیں. اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے یتیم کا مال جو ہے ناحق کھانے سے منع کیا، اور اس ڈر سے ولی جو ہے اگر فقیر ہے محتاج ہیں تو اللہ تعالیٰ نے اجازت دی ہے کہ عرف کے مطابق دستور کے مطابق کھا سکتا ہے، اپنی ضرورت کے مطابق لے سکتا ہے، لیکن زیادہ لینا اور فضول خرچی کرنا اسے اللہ تعالیٰ نے منع کیا. اور جو مالدار ہوں، جو سرپرست یتیم کی سرپرست بنتے ہیں اور مالدار ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ان کو چاہیے کہ اس کے مال سے وہ بچتے رہیں، اس کے مال میں جو ہے تصرف نہ کریں. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام المومنین اس آیت کے متعلق فرماتی ہیں کہ یہ آیت جو ہے یتیم کے اس سرپرست کے متعلق نازل کی گئی جو اس کا نگران ہو اور اس کے مال کی اصلاح کے لیے مقرر ہیں. اگر وہ فقیر ہوں تو اس یتیم کے مال سے جو ہے دستور کے مطابق کھا سکتا ہے. یہ روایت جو ہے صحیح بخاری میں موجود ہے. اسی طرح سورہ انعام میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ، کہ یتیم کے مال کے قریب بھی مت جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو نہایت جو ہے عمدہ ہوں، یہاں تک کہ وہ اپنی رشد کو پہنچ جائیں. عمر بن شعیب نبی ہیں جد دی ہیں کی مشہور روایت کہتے ہیں، ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آ کر عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں فقیر ہوں محتاج ہوں، میرے پاس ایک یتیم بچہ ہے، میری سرپرستی میں جو ہے پل رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم اپنے یتیم کے مال سے کھاؤ لیکن حد سے تجاوز مت کرو، اور جلدی جلدی نہ کھاؤ، اور اس کے مال کو اپنے مال سے جو ہے مت ملاؤ. تو یہاں بھی اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، سنن ابی داؤد، سنن ابن ماجہ اور سنن نسائی کی یہ حسن درجے کی روایت ہے. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ یتیم کی سرپرستی کر رہے ہیں اور یتیم کے پاس اس کے والد کی طرف سے چھوڑا ہوا مال جو وراثت میں اس کو ملا ہوا ہے اور وہ کافی مقدار میں ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اجازت دی ہیں، لیکن حد سے تجاوز کرنے اور جلدی جلدی جو ہے اس کو ہڑپ لینے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے. تو اس کی پوری رعایت کرتے ہوئے یتیم کی سرپرست کے لیے ضروری ہیں کہ وہ اگر وہ محتاج ہیں یقیناً اس کے لیے رخصت ہیں اور عرف کے مطابق دستور کے مطابق وہ کھا سکتا ہے. ایک دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر، جسے اس حدیث کے آخر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یتیم کے مال کو اپنے مال میں ملانے سے آپ نے منع کیا، لیکن اگر اصلاح کی نیت اگر صحیح ہے، نیت جو ہے اصلاح کی ہے، خیرخواہی ہے، تو وہاں اپنے مال سے جو ہے یتیم کے مال کو ملانے میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس کی اجازت دی ہے. سورہ بقرہ میں اللہ نے کہا، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَى، کہ لوگ آپ سے یتیموں کے بارے میں سوال کرتے ہیں.
قل اصلاح لهم خیر، اللہ نے کہا کہہ دیجیے کہ خیرخواہی بہتر ہے، ان کی خیرخواہی جو ہیں یہ بہتر ہیں. پھر کہا وَإِن تُخَالِطُوهُمْ فَإِخْوَانُكُمْ، اور اگر ان کا مال اپنے مال میں ملا لو یقیناً تمہارے دینی بھائی ہیں. پھر اللہ نے کہا وَاللَّهُ يَعْلَمُ الْمُفْسِدَ مِنَ الْمُصْلِحِ، اللہ تعالیٰ تم میں سے جو جس کی نیت خراب ہے اور جس کی نیت اچھی ہے اصلاح کی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَعَانَتَكُمْ، کہا اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو تمہیں جو ہے ان کا مال اپنے مال میں ملانے کی اجازت نہ دے کر تمہیں مشقت میں ڈال دیتا، لیکن اللہ تعالیٰ نے جو ہے مہربانی کا معاملہ اللہ نے کیا ہے. کہا ان اللہ عزیز الحکیم، یقیناً اللہ تعالیٰ غلبے والا حکمت والا ہے. اس آیت کی تفسیر میں حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی اس روایت کو نقل کیا ہے. آپ فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے جو ہے یتیم کا مال ناحق کھانے کے سلسلے میں سورہ نساء میں جو وعید اللہ نے سنائی کہ جو لوگ ناحق مال کھاتے ہیں ظلم کر کے، وہ لوگ جہنم کی آگ اپنے پیٹوں میں بھر رہے ہیں، تو جب اس طرح کی آیتیں نازل ہوئیں تو جو بھی یتیم کے والی تھے، سرپرست تھے، انہوں نے اپنے مال کو یتیم کے مال سے الگ کر دیا، حتیٰ کہ اس کے کھانے کے سلسلے میں آپ نے کہا کہ جب وہ کھا کر بچا دیتا، کچھ بچ جاتا، تو اس کا ایسے ہی چھوڑ دیا جاتا یہاں تک کہ وہ خراب ہو جاتا یا خود یتیم ہی اس کو بعد میں کھا لیتا. تو اس طرح سے جو ہے یتیم کا مال الگ، اس کا کھانے پینے کے اشیاء الگ، اور گھر والے جو سرپرست ہوتے ہیں ان کا مال، ان کا جو ہے کھانے پینے کی چیزیں الگ الگ بننا شروع ہو گئیں، تو اس سے کافی دشواری اور پریشانی ہوئیں. تو اس سلسلے میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں نے آ کر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اس بات کا ذکر کیا تو یہ آیت نازل ہوئی جس میں اللہ نے کہا قل اصلاح لهم خیر، اللہ نے کہا کہ اگر نیت اصلاح کی ہے، خیر خواہی کی ہے، تو پھر جائز ہیں، نیت صحیح ہونا چاہیے. تو نیت اگر صحیح ہے تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے رخصت دی. چنانچہ عبد الرحمن ابن ناصر السعدی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب تفسیر کی تیسر الکریم الرحمن فی تفسیر الکلام المنان میں آپ فرماتے ہیں، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ مشارکت جائز ہے لیکن مقصد اور نیت صحیح ہونی چاہیے، مقصد خیر خواہی ہونا چاہیے، اصلاح ہونا چاہیے، اور یتیم کے مال کو ناحق خرچ کرنے یا فضول خرچی میں لگانے یہ نیت نہیں ہونا چاہیے. اگر ایسا معاملہ ہے تو پھر جائز ہے کہ انسان جو ہے اپنے مال کے ساتھ یتیم کے مال کو ملا سکتا ہے، لیکن اگر نیت صحیح نہیں ہے، اس کو نقصان پہنچانا ہے اور اس کے مال کو جو ہے برباد کرنا ہے اور ناحق جو ہے اس پر قبضہ جمانا ہے، تو ایسی صورت میں جو ہے ملانے کی اجازت نہیں ہے. جہاں مقصد صحیح ہونا چاہیے تو وسیلہ بھی صحیح ہونا چاہیے، طریقہ اس کو ملانے کا. تو یہ چند باتیں جو ہیں اور کچھ احکامات ہیں، انشاءاللہ اگلے دروس میں جو ہے ان کا ذکر ہوگا. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں یتیموں کے سلسلے میں جو احکامات اللہ تعالی نے ہم پر عائد کیے ہیں، جو بھی سرپرستی کر رہے ہیں، اللہ تعالی ان کو صحیح توفیق عطا فرمائے کہ یتیموں کے صحیح ان کی پرورش اور ان کے حقوق، جو بھی حقوق بتائے گئے ہیں اور ان کے سلسلے میں جو احکامات بتائے گئے ہیں، اس کو کما حقہ ادا کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے. اور اس میں جو بھی کوتاہی ہوتی ہیں، خاص طور سے میں اشارہ کر دوں کہ آج بعض لوگ، بعض ادارے یا بعض یتیموں کے جو سینٹر چلاتے ہیں، وہ لوگ جو ہیں یتیموں کے نام پر لاکھوں روپیے جو ہیں چندہ لیتے ہیں. اور ہم نے بعض لوگوں کے بارے میں سنا اور بعض بتا بھی رہے تھے، اور ہم دیکھتے بھی ہیں، مشاہدہ ہیں، کہ آج کتنے یتیم بچوں کے سلسلے میں جو ہے لاکھوں روپیے چندہ ہوتے ہیں، اور خود چندہ کرنے والا جو ہے آدھی رقم نکال لیتا ہے، اور اس کے بعد رقم وہ یتیم بچے تک پہنچنے تک جو ہے کتنے ایسے لوگ ہوتے ہیں وہاں پر، صدر اور سیکرٹری فلاں فلاں اپنا اپنا حق نکال لیتے ہیں. یہ بہت بڑا ظلم، بہت بڑا ظلم ہے. اور جو لوگ یتیموں کو، یتیموں پر جو ہے اپنا مال صدقہ کرتے ہیں، ان سے بھی میں اپیل کرتا ہوں، التماس کرتا ہوں، عاجزی کے ساتھ درخواست کرتا ہوں کہ آپ ڈائریکٹ جو ہے ان یتیموں تک وہ مال پہنچانے کی کوشش کریں یا ادارے تک پہنچا دیں، ایسے لوگوں کو پہنچائیں جو صحیح طریقے سے جو ہے یتیموں تک وہ مال پہنچا دیں، ورنہ بیچ والے جو ہیں آدھے سے زیادہ مال وہ کھا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ایک یتیم کا حق جو ہے نہیں ملتا. اور چندہ دینے والا، صدقہ دینے والا، مال خرچ کرنے والے کی نیت یہ ہوتی ہے کہ مال اسی کو ملے، تو ایسا نہیں ہوتا آج. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ جو لوگ اس طرح ناحق جو ہے یتیم کا مال کھاتے ہیں، ان کو ڈرنا چاہیے اللہ رب العالمین سے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں صحیح توفیق عطا فرمائے، صحیح معنوں میں جو حقوق بتائے گئے اس کو کم حق ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.